Allah karam. دیوان محمد یوسف صاحب اور میرے نہایت قابل قدر محترم جناب میاں محمد عبدل باقی صاحب اور دیگر ہمارے مہمانان گرامی قدر السلام علیکم دوستان محترم آج کا ہمارا پروگرام الحمدللہ خدا کے فضل و کرم سے نہایت روحانیت کا حمل ہے اس لیے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جس محفل کے اندر ذکر خدا ہو اور اس کے ساتھ ذکر مصطفیٰ بھی ہو اس محفل کے اندر رب کائنات کی رحمت کے فرشتوں کا نزول ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اسے یہی نہیں فرمایا بلکہ فرما دیا وہ آدمی جو اس محفل کے اندر نہیں بیٹھتا بلکہ قریب سے گزر جاتا ہے رب کائنات اس بندے کو بھی اپنے اوچے رحمت میں لے لیتا ہے تو دوستان محترم اس لحاظ سے یہ ہمارا پروگرام نہایت اہمیت کا حمل ہے یہ بات محفل یہ وہ محفل ہے کہ جس کے اندر آج ذکر خدا بھی ہوگا اور ذکر مصطفیٰ بھی ہوگا دوستان محترم آج الحمدللہ ہماری بڑی خوش نصیبی ہے اس لیے کہ آج ہم سب مل کر ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ کے لیے بیٹھے ہیں دیکھیے میاں صاحبان کراچی سے تشریف لائے کیا مقصد تھا یہی مقصد تھا کہ آج اس ادارے کے اندر ہم ذکر خدا بھی کریں گے اور ذکر مصطفیٰ بھی کریں گے دوستان محترم شاعر کہتا ہے کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں ارے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں تو دوستان محترم اب بلا تاخیر اس روحانی محفل کا آغاز تلاوت قرآن مجید قرآن حمید سے کرتے ہیں تو میں اس کے لیے ایسی شخصیت کو دعوت دینے والا ہوں جو نہایت ہی شہرت یافتہ ہے جناب زینۃ القرآن فخر القرآن محترم جناب قاری سید صداقت حسین وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں ہمارے دلوں کو محسوس فرمائیں ان کے آنے سے قبل باواز نعرہ لگائے نعرہ تکبیر Thank you.
Thank you.
Oh,
Yeah.